جنابِ سیدہ جنابِ سیدہ زینب ثانیہ زہرا سلام اللہ علیہا آپ کے جنابِ والا جو ہی پاس پہنچے تو میرے پاک امام نے فرمایا بہنا زینب زینب زین زینت سے ہے اب ابو جی سے ہے زینب کا معنی بلا جو باپ کی زینت ہو زین اب اے زینب میری بہن جی آقا حسین حکم ہو جی بھیا بولو فرمایا زینب تیاری کرو ویلا آیا کے آئے اللہ اکبر کبیرہ اللہ سب جناب والا بہنوں کو سلامت رکھے سب کے بھائیوں کو سلامت رکھے لیکن بین اگر زینب جیسی ہو فرمایا بھیا یزید نہیں مانا یعنی نانا کے دین کی دجیاں اڑائے گا فرمایا ہاں بہنا اڑائے گا اللہ اکبر کبیرہ قربان جائیں جنابِ جناب سیدہ زینب نے فرمایا پھر نانا کے دین کو ہم مٹنے نہیں دیں گے لوٹ جائیں گے کٹ جائیں گے پر نانا کے دین کے اسلام کا جھنڈا لہرا کے فرمایا بہنا تیاری کرو میں نانا کے مزار سے ہو کے آتا ہوں میرے پاک امام چلے جو ہی نانا جان کے مزار پہ پہنچے اب ذرا سبحان اللہ نعرے بے شک کولی رہن دیو ہن ذرا توجہ نال گل میری سننی ہے سید اپنے سیدوں کی داستان اللہ اکبر کبیرہ دس محرم کا دن قربان جائے لجپال نبی کے غلاموں شہیدوں کی بارگاہ میں آنسوؤں کے تحفے پیش کرنے والوں اللہ اکبر کبیرہ بخشش ہے اس پہ لازم سید کے غم میں حافظ دو چار آنسو جس نے رو کر بہا دیے ہیں اللہ اکبر مرنا کبھی حسن تو کبھی جینا ثواب ہے آنکھوں کو آب اشک سے دھونا ثواب ہے اعلان کر گئی ہیں یہ آنکھیں حضور کی میرے حسین کے غم میں رونا ثواب ہے اللہ اکبر میرے پاک امام گئے نانا جان کے روزے پہ اور عرض کرنے لگے نانا جان آپ کا حسین جا رہا ہے جو آپ کے کندھوں پہ کھیلا کرتا تھا وہ حسین جانے کا وقت آ گیا ہے اے میرے نانا میرے لیے صبر کی دعا کرنا اللہ اکبر کبیرہ لوگو ذرا تخیلات کی دنیا میں مدینہ کی طیبہ کی وہ پاک سرزمین کو تخیلات کی دنیا میں تو لاؤ اللہ اکبر لوگ آٹھ دن جاتے ہیں نا وہاں جب گاڑی پہ واپس پلٹنے کی پہ بیٹھتے ہیں نا تو لوگوں کی آنکھوں سے چھم چھم آنسو برستے ہیں کیوں کہ آقا کا مدینہ جدا ہو رہا ہے اٹھا دنہ میں چتنی محبت تجڑا 56 سال مدینہ میں چریا اللہ اکبر آقا جی نانا جی کے روزے پہ عرض گزار ہو رہے تھوڑی دیر کے لیے اونگ آ گئی نانا جان خواب میں آئے فرمایا حسین گھبرانا نہیں پتر کربلا وچ تیرا نانا میں تیرے نالوں سے اور میرے پاک نبی دعا کر رہے تھے اللہم آتی حسین صبر و اجرا اے میرے اللہ میرے حسین کو صبر بھی دینا میرے حسین کو اجر بھی عطا فرمانا اللہ اکبر پلٹے پلٹ کے جو ہی میرا امام گھر میں پہنچے فرمایا اے بہنا زینب سب جنہوں نے جانا تھا اور جنہوں نے نہیں جانا سب کے لیے حکم جاری کر دیا ہے جناب سیدہ زینب فرمانے لگی اے میرے بھیا حسین جتنوں نے تیاری کرنی تھی وہ سب تیاری کر چکے لیکن جناب صغرا اے میرے بھیا وہ پہلے ہی سے اپنا مختصر سا سامان اپنا چھوٹا سا سامان باندھ کے علی اصغر کے جھولے کے قریب بیٹھی ہے تپتا بخار ہے جب میں نے صغرا کی یہ بیماری کی حالت دیکھی اور تیاری کی خوشی دیکھی تو میں یہ نہ کہہ سکی کہ صغرا تو نے نہیں جانا کہا زینب کو جناب والا بہنا کہہ دے کہا میں اس بچی کو جو پہلے ہی تیار ہو کے بیٹھی ہے
میں نہیں کہہ سکتی حسین آپ خود جا کے کہو۔ اللہ اکبر فرمایا میں اپنی بچی کو ڈائریکٹ تو بات نہیں کر سکتا، بچیاں بچیاں ہی ہوتی ہیں، دل کا چین ہوتی ہے۔ اللہ اکبر فرمایا علی اکبر سے کہہ دو، کیونکہ صغرا بڑا پیار کرتی ہیں بھیا اکبر سے، بڑی محبت کرتی ہیں، کیونکہ کھیلتے بھی اکٹھے رہے یہ جناب والا، لڑتے جھگڑتے بھی اکٹھے، بہن بھائیوں کا آپس میں اتفاق پیار۔ اللہ اکبر کبیرہ قربان جائے علی اکبر، اے میرے نور نظر اپنی بہنوں سے کہہ دے کہ تو نے ساتھ نہیں جانا۔ اللہ اکبر کبیرہ قربان جائیں، پیار بڑا تھا محبت بڑی تھی، کیونکہ جتنے بھی جب بھی علی اکبر باہر نکل کے جاتے اور جناب صغرا پوچھتی علی اکبر کدھر جا رہے ہو، بہنا نماز پڑھ کے آؤں گا، بے بھیا جلدی آ لاؤں، تیرے بنا میرا چین گم ہو جاتا ہے۔ اللہ اکبر جب علی اکبر باہر نکلتے نماز کے لیے جاتے تو جناب صغرا دروازے پہ کھڑی انتظار کرتی رہتی، میرا علی اکبر بھیا آئے گا، مجھے سینے سے لگائے گا، چیزاں لے کے آئے گا، میرے لیے کیا کیا لے کے آئے گا۔ اللہ اکبر بہنوں سے پیار کرنے والوں، جناب علی اکبر سے جناب زینب نے فرمایا بیٹا صغرا سے کہہ دے تو نے نہیں جانا۔ جناب علی اکبر آئے، میں بیان کس طرح کروں، سیدوں کی داستان ہے، خود سید ہو بندہ اپنی ماؤں بھائیوں ابا اجداد کی بات کرتے دل رونے لگتا ہے، کیونکہ میں تقریر جمانے نہیں تقریر کرتا، میں یہاں سے بول کے تقریر کرتا ہوں۔ دس محرم کے دن میں شہداء کی باتیں سننے والوں، اللہ آپ کو بھی صبر دے، اللہ مجھے بھی صبر عطا فرمائے۔ جناب علی اکبر آئے، علی اصغر کے جھولے کے قریب بیٹھی جناب صغرا، علی اکبر آئے، بہنوں کو اٹھایا سینے سے لگایا اور فرمایا میری بہنا تو نے نہیں جانا، کیونکہ پیار جو بڑا تھا کھل کے بات کرتی تھی۔ جناب صغرا کہنے لگی بھیا جب میرے ابو حسین کی زینب بہنا جا سکتی ہے میں کیوں نہیں جا سکتی۔ اللہ اکبر کبیرہ جناب علی اکبر فرمانے لگے بہنا دیکھنا مشیت الہی یہی ہے، قدرت کو منظور یہی ہے، میرے پاک امام پردے کے پیچھے ہو کے جناب صغرا کی باتیں سن رہے ہیں۔ اللہ اکبر کبیرہ فرمایا بیٹا تیری ڈیوٹی امی زہرا کے حجرے میں لگی ہے، نانا کے مزار پہ دیا جلاتے رہنا، اور ہماری ڈیوٹی کربلا میں لگی ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ قربان جائیں، جب سارے تیاریاں کرنے لگے تیار ہو گئے، اب ذرا توجہ سے جڑے رو رہے ہیں، اللہ یا آپ کے آنسوؤں کو بخشش کا ذریعہ بنائے، یہ محبت حسین کی دلیل ہوتی ہے، یہ آل رسول کے پیار کی دلیل ہوتی ہے۔ توجہ، جب سارے تیار ہو گئے باہر جناب والا اونٹ کی قطاریں بیٹھ گئی، جناب عباس کہنے لگے اونٹ بھی آ چکے اور کچھ اونٹوں پہ پلان موجود ہیں، کچھ اونٹوں کی پشتیں ننگی ہیں۔ جناب زینب آئی اور میرے پاک امام نے فرمایا بہنا آؤ نہ دیکھو تیاری قافلہ کی کس طرح ہو گئی، کیونکہ یہ مسیر حسین بھی ہے، وزیر حسین بھی ہے۔ سیدہ زہرا پاک نے فرمایا تھا میری بیٹی زینب میرے حسین کا خیال رکھنا، کیونکہ نہ میں ہوں گی، نہ تیرے نانا ہوں گے، نہ تیرے بابا ہوں گے، میرے حسین کا خیال رکھنا۔ جب جناب زینب قطار اونٹوں کی دیکھنے لگی، عرض کی بھیا کچھ پہ پلانے کچھ ننگی اٹھ اٹھ بیٹھے ہیں۔ اب حسین کی آنکھوں میں آنسو آئے، فرمایا ثانیہ زہرا جب بھائی زندہ ہوں
बहने पलान पे बैठती है, जब भाई दुनिया से चले जाए तो बहने नंगी पीठ। कुर्बान जाए लजपाल नबी के गुलामों, जब ये मुख्तसर सा काफिला, एक तरफ मदीना में सैयदों की तैयारी, एक तरफ करबला का खूनी मंजर, जब ये सारे तैयार हो गए, तैयार हो के जब सबसे मुलाकात होने लगी तो जनाबे सुगरा आई, कहने लगी अम्मी जी। कहा बेटा बोलो। अर्ज करने लगी अम्मी जी इजाजत दो मैं अली असगर से प्यार कर लूं, मैं अली असगर से प्यार कर लूं, क्योंकि तुम्हें बताए तुम चक्की चलाती रहती, अली असगर को तो मैं ही उठाती, और जब अली असगर को मैं उठाती थी तो ये रोता नहीं था, मैं आखिरी प्यार कर लूं, मैं बेटी उठा ले, तेरा भाई है क्यों ना प्यार करे। जनाबे सुगरा हाथ आके बढ़ाती है, वापस पीछे खींच लिया, फरमाया बेटी अली असगर को उठाया नहीं। अर्ज की अम्मी जी आपको पता है ना मुझे बुखार है, मैं नहीं चाहती कि मेरे अली असगर को मेरे बुखार की गर्मी लगे। तकदीर इलाही मुस्कुराने लगी, फरमाया नहीं सुगरा आज अपनी बीमारी की तपश नहीं लगने देती, कल करबला में तपती हवाएं। हुरमल का तीर करबला की प्यास। कुर्बान जाए लजपाल नबी के गुलामों, बड़ी लंबी दास्तान लेकर मैं बयान करने से कासिर, अल्लाह सबको सबर अता फरमाए। बहनों को बड़े मान होते हैं भाइयों से, जब सब मिल चुके अभी इमाम अली मकाम नहीं मिले, अली अकबर जब सुगरा से मिलने लगे, जनाबे सुगरा ने भैया की आंखों में आंखें डाल के कहा भैया वादा जब भी करके जाते थे पूरा कर देते थे, अब की बार जा रहे हो जरा वादा तो करो, मुझे लेने आओगे के नहीं, बहना वादा है। क्या बहना को कहते, बहना वादा है। अल्लाहु अकबर कबीरा, शाला किसी की बहन को दुख न मिले, किसी के भाई इस तरह जुदा न हो। अल्लाहु अकबर कबीरा। कुर्बान जाए मेरे पाक इमाम की बारी आई, जनाबे सुगरा को उठा के सीने से लगाया, फिर एक बाप ही बता सकता है, सुगरा को तो पता नहीं बाबा से मुलाकात होगी या नहीं, लेकिन हुसैन जो वलियों का ताजदार है, जो विलायत का शहनशाह है, निगाहे विलायत से देख रहा था मेरी बच्ची से आखिरी मुलाकात है, हुसैन मदीना से जाएगा पलट के मदीना नहीं आएगा। अल्लाहु अकबर कबीरा, अल्लाहु अकबर कबीरा। जब ये काफिला बाहर निकला, जनाबे सुगरा दरवाजे पे खड़ी, मैं हालत बयान करता लेकिन अब जनाबे वाला बयान करने की हिम्मत नहीं, लेकिन इतना जरूर कहूंगा, जनाबे हुसैन की आंखों से आंसू जारी, जनाबे सुगरा भी रोई, एक हुसैन नहीं रोए बल्कि गलियां मदीने की रोने लगी, औरों की चीखें बुलंद हो गई, मदीना की तरह दीवार रोने लगी, और अहले दिल कहता है कि गली गली मदीने दी चीख उठी, जदू करबला दा शाह सवार टुरिया, टुरिया कोई नी इंजी घरानू छट के ते, जिमें फातिमा दा मानवार टुरिया, टुरिया कोई नहीं जी घरानू छट के ते, जिमें फातिमा दा ते जिगर हुसैन दा
ते जिगर हुसैन दा यारो किवें बच्ची नू देख के प्यार टुरिया। लोग अपनी बच्चियों को अलविदा करते हैं लेकिन जब शादी होती है बाप लैदा रोता है, माँ की हिचकियां बंद नहीं होती। बच्चियां अलविदा हो रही है लेकिन उस माँ को भी पता है या तो बच्ची मिल जाएगी या हम उसे मिल जाएंगे। इधर जनाबे सुगरा से हुसैन जब मिलने लगे तो ऐसे जुदा एते जिगर हुसैन दा नारे हैदरी नारे हैदरी एते जिगर हुसैन दा जानदा है कि मैं बच्ची नू दे के प्यार टुरिया। अल्लाह अकबर कबीरा कुर्बान जाए। लोगो वहां से निकले मक्कातुल मुकर्रमा में पहुंचे। यूं ही मक्का में अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर वो भी मौजूद, सहाबा इकराम मौजूद। अल्लाह अकबर कहने लगे कूफे ना जाओ। अल्लाह अकबर कबीरा 4000 खत निकाला, कहा ये देखो कूफियों के खत के हालात बड़े खराब हो चुके हैं, तुम आओ, अगर नहीं आए तो हम यजीद की बैत कर लेंगे, तुम आओ। सारे बड़े वादे पक्के, इसके बावजूद हजरत मुस्लिम बिन अकील को भेजा कि फिर भी जाके हालात की खबर लो। वहां पहुंचे, हजारों की तादाद में लोग बैत हुए। जनाब मुस्लिम बिन अकील ने कासद भेजा कि हाँ हाँ हालात ठीक है, हुसैन आ जा। अल्लाह अकबर, कासद मिल चुका। अल्लाह अकबर कबीरा, फिर भी जनाब अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर कूफी ला योफी, वो वफा वाले नहीं। कहा है जनाब अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर ये खत देखो, कयामत को कहते हैं शिकायत करेंगे अगर आप नहीं आए, वो हमारे साथ है। अल्लाह अकबर, हूं फोन तो है कोई नहीं सी, जे करबला विच फोन कर दे के हालात खराब हैं आ जाओ, हैं जी, उन्होंने रास्ता ही बंद कर लिया। हूं अगली गल तवज्जो, जो ही वहां से निकले ना जनाबे ज़ैनब से फरमाया, फरमाया बहना एक रात थी, आधी आधी रात को वहां से निकले मदीना तैयबा से मक्का में आए। फरमाया बहना अब यहां से निकलने का वक्त आ गया है, लोग हज को आ रहे हैं, हुसैन हज बचाने जा रहा है, लोग काबे का तवाफ करने आए हैं, काबे वाले काबे को बचाने जा रहे हैं। जो ही ये काफिला निकला, अल्लाह अकबर कबीरा, जरा तवज्जो फरमाना, ये काफिला जो ही निकला दो जनाबे वाला हूरो गिलमा ने भी कहा होगा कि करबला के मुसाफिर को देखो, करबला को सजाने चला को देखो, करबला को सजाने चला है घर लूटा कर नबी का नवासा, घर लूटा कर नबी का नवासा, रब के दी को बचाने चला। और ने फरमाया मुझसे मोहब्बत रखने वालों, जरा तवज्जो, मुझसे प्यार करने वालों, मेरी खातिर मेरी वजह से मेरी आल से प्यार करना। मेरे पाक नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मिंबर पे जलवा कर, ये वो हुसैन करबला जा रहा है, जरा नक्शा खींचू, जरा तवज्जो, मोहब्बत अहले बैत रखने वालों जरा तवज्जो। अल्लाह हु अकबर, मेरे पाक नबी अली सलाम मिंबर पे तशरीफ फरमा, लड़खड़ाते हुए हसन हुसैन दोए आए ना, दोनों नीचे उतरे और दोनों को उठाया और उठा के मिंबर पे चढ़ाया और बिठाया और साथ ही गुलामों से फरमाया, लोगो फलम्मा नजर तो इलैहिमा फलम असबिर, मैंने दोनों को देखा ना लड़खड़ाते हुए तो मैं सबर नहीं कर सका, वरफा तो हुमा, तो मैंने दोनों को उठा लिया, दोनों को और उठा के जनाबे वाला ऐलान किया, लोगों अजमत आले नबी भूल न जाना, आले नबी भूल न जाना,
مہربانی کرو ذرا بارگاہوں میں حاضری لگواؤ عظمت آ بھول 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 نہ جانا اساں پلی بیٹھے ہاں تا لوگ مسجد وچ یزید نو من دے لیکن ایک گل میں پوچھاں یزید دے 15 بچے تے 5 بچیاں اے وی بچے لے کے پھر بھی کوئی نام نہیں لیندا لیکن حسین دا ایک ہی بیمار ہے کربلا پر اج بھی لوگ بہ گیا دن عظمت آ بدرال یار اچھی بات عظمت اے نبی بھول نہ جانا اے لوکا عظمت اے نبی بھول نہ جانا اے لوکا عظمت بھول نہ جانا بھول شریف لائے ویلکم اللہ خیرات شہر وزیر حکومت تشریف لائے اللہ رب العالمین مزید جولانی عطا فرمائے توجہ بھول بھول توجہ یا بھول بھول کٹورا کھنڈ داؤ میرے ہاتھ کٹورا کھنڈ دا میرا پیری مرادا ونڈ داؤ میرا پیری مرادا ونڈ داؤ میرا پیری مرادا ونڈ دا نجف والا سوڑا بھول نہ جانا دکھ ہویا تسی بولے نہیں ہو سبحان اللہ سبحان اللہ جڑے حسینی بیٹھے ہو اللہ دے گھر وچ وعدہ کرو تاکہ نہ بولو گناہ تو بڑا تو سنو ذرا اونچی والا ہاتھ چاؤ ہن جڑے حسینی بیٹھے ہو سبحان اللہ بھول بھول نہ جانا میں آکھیا قبلہ پیر صاحب ایڈی وڈی محفل اے کسے نو دکھان لئی کرا لے ہو کسے نو ساڑن نہیں کرائی جے اڈا لنگر دا انتظام تے اڈے دور تو لوگ قیمتی وقت نکال کے یہاں آئے لیکن قیمتی وقت انہاں ساریاں اساں دا او نہیں سی ساڈا عام وقت او سی اے انہاں بلا کے ساڈا قیمتی وقت بنا دتا اتنا لوگوں مجمع اتنا بڑا پروگرام شاہ جی کس نو دسن واسطے ساڑن واسطے آکھیا نہیں نہیں پیرا اعلان کیتا ہے محفل تا سجائیے کہ میری ڈاچی دے گل وچ ڈلیاں میں تا پیری
بناون چلیا میں تا پیری جنہ دا جڑا جڑا پیر ہے اگر روحانی اعتبار نال توجہ ہے اگر کوئی رب تے ہے تے میں اپنے پیر نو یاد رکھ کے آکھو میں تا پیری مناون چلیا میں تا پیری مناون چلیا میں تا پیری مناون چلیا کربل والا سونا بھولنا جانا بھولنا مل کے جانا بھولنا بھولنا جانا بھولنا عظمت آلِ نبی بھول نہ جانا اے لگو عظمت آلِ نبی بھول نہ جانا لگو عظمت آلِ نبی بھول نہ جانا لگو دیکھنا غیر کی باتوں میں نہ آنا غیر کی باتوں میں نیا نا لوگو دیکھنا غیر کی بات تو دیکھنا غیر کی بات تو میں نیا نا لوگو اٹھانے کے لیے منبر سے نیچے خود انہیں اٹھانے منبر سے نیچے آئے توجہ خود ہی بولے خود ہی بولے یہ میری آل بتانا لوگو خود ہی بولے یہ میری آل بتانا کربلا میں پہنچے سفر بڑا لمبا لیکن انشاءاللہ ہوتا رہے گا یہ سلسلہ اب چونکہ وقت بھی مختصر ہے ذرا توجہ جو ہی محرم دو محرم کو کربلا میں پہنچے رمضان جو ہی پہنچے اللہ اکبر کبیرہ تین گزری چار گزری پانچ گزری یزیدی دستے آتے رہے ادھر 72 تھے ادھر جناب والا 18,000 پھر 20,000 پھر دستے آتے رہے 30,000 تک کی روایت بھی ملتی ہے 30,000 ادھر پتہ زنا علی دا پتر ہے 30,000 اجے بھی پیچھو پھر قاصد تے قاصد اور پہ جا حسین ہے اور پہ جا اللہ اکبر کبیرہ قربان جے لجپال نبی کے غلامو جب دستے گزر رہے تھے ٹاپو کی آوازیں آ رہی تھیں میں یہ بھی بیان نہیں کرتا کہ وہاں پھر دہشت مستورات آئے تطہیر کی مالکن پہ اللہ اکبر لیکن سیدہ زینب کی بات نہیں وہ تو منبر پہ چڑھ کے علی بول رہے ہوں جیسے شیر باپ کی شیر بیٹی اللہ اکبر لیکن سیدہ سکینہ نے عرض کی بابا یہ کیا ہے اللہ اکبر اب بچیوں سے پیار کرنے والوں بیٹیاں سب کے مقدر میں کہاں ہوتی ہیں گھر خدا کو جو پسند آئے وہاں ہوتی ہیں قربان جائیں چار گزری پانچ گزری چھ گزری سات محرم کو پانی بند ہو گیا اعلان ہو گیا پانی بند کر دو اللہ اکبر زہرہ کے لال پہ پانی جب بند ہو گیا اللہ اکبر کبیرہ کون کہتا ہے کہ پانی کو ترستے تھے حسین ان کے ہونٹوں کو ترستا تھا بیچارہ پانی حسین اشارہ تے کر آ جاں جن بھی آیا اس بھی آکیا حسین ایک اشارہ کرو اے ابرودہ اشارہ کر لو اے میں مونڈا چاہ دے ماں فرات نو تا سارا پانی خیمیاں چھا اس آکیا چل پرا توں جنہ میں چوں ہو گئے تا مونڈا دے میں تا پانی فرات ادھر موڑ لیں تا جیڑا حسین مونڈیا نبی تے کھیل داریا مونڈا دیکھتے تھے سانو تا اشارہ پانی تو کلن دی لوڑ ہے لیکن چل پرا ہٹ اسی نکل لے کے پاس نہیں ہونا چاہتے
اسی امتحان پورے نمبر اج دے کے پاس ہونا چاہنا جے سونا دکھ وچ راضی تے سکھ نو چولے ڈاواں اللہ اکبر کبیرہ قربان جے لجپال نبی کے غلام نمازیں بھی تھی قرآن کی تلاوت بھی تھی لیکن اس کے باوجود جب حوض کوثر کے مالکوں کو پانی ان پہ بند کر دیا گیا اللہ اکبر صابرین کی اولاد صبر کا جناب والا وہ امتحان صبر و عظیمت اور استقامت کا پہاڑ حسین اللہ اکبر کبیرہ قربان جائے لوگوں صرف نمازیں نہ دیکھا کرو صرف قرآن کی تلاوت نہ دیکھا کرو صرف عبادت نہ دیکھا کرو عبادت تو وہاں بھی تھی لیکن یاد رکھو جتھے حسین عبادت بھی کرامد ہے اگر حسین نال بغزے تے لکھاں سجدے بھی شمر نال جا کے مل دے کیونکہ جے کر دین علم وچ ہوندا تے سر نیزے کیوں اے چڑھ دے نہیں جتنے بھی لنگر والے بیٹھے ہو سبحان اللہ کو اچھا جڑے ہوں روحانی لنگر والے بیٹھے ہو بولو سبحان اللہ نہیں اچھا ٹھیک ہے تسی سن دے پے ہو دل جو جناب والا اشک آنکھوں کو آب اشک سے دونوں ثواب ہے لیکن قربان جائیں لجپال نبی پانی بند سات بند آٹھ بند نو بند گرمی کر بلا دی ہو بے آج اگر اپنی بچی نو اپنے بچے کو آج کے ساون کی گرمی میں اگر ایک گھنٹہ پہلے پیاس سے پہلے بچہ پانی مانگے نا تو ایک گھنٹے کے اندر اندر نہ ملے تو باپ تڑپ جاتا ہے ماں تڑپ جاتی ہے اللہ اکبر کبیر آپ ذرا توجہ سے سننا آٹھ گزری نو کا دن آیا دن گزرا زور کا ویلا ہے اور ادھر یزیدی لشکر چڑھائی کرنے لگے جناب زینب نے فرمایا یزیدی لشکر تو آ رہا ہے بھیا آپ نکلے اللہ اکبر فرمایا ہم ایک رات کی مہلت مانگنا چاہتے ہیں ہمیں ایک رات کی مہلت اس لیے دو کہ ابھی ہمارا وقت بھی نہیں آیا ہم رب کی راج کی عبادت کرنا چاہتے ہیں اللہ اکبر کبیرہ آپ ذرا توجہ فرمانا اللہ اکبر کبیرہ نو کا دن گزرا جب رات آئی نا تو میرے امام نے فرمایا علی اکبر جی بابا فرمایا آل عمران آل عقیل آل جعفر بلایا جائے سب کو سب آئے خیمے میں فرمایا عداوت مجھ سے دشمنی مجھ سے تم جانا چاہتے ہو تو چلے جاؤ حسین ناراض ہو کے نہیں کہتا راضی ہوں میں حوض کوثر پہ کٹھے ہوں گے چلے جاؤ دشمنی مجھ سے ہے تم چلے جاؤ اللہ اکبر کوئی بھی نہیں اٹھا فرمایا علی اکبر شہزادے شاید آنکھوں کا حیا آتا ہے نہیں یہ شرم کی وجہ سے اٹھتے نہیں دیا بھی بند کر دے دیا بجھ گیا کیسا وہ سما ہوگا کیسی وہ گھڑی ہوگی دیا بجھ گیا کھڑکنے کی آواز آئی سرکنے کی آواز آئی حسین خوش ہو رہے چلو ٹھیک ہے وہ بچ گئے چلو چلے گئے تھوڑی کھڑکار آئی کھڑک کی آواز آئی کھڑاک ہوئی جب تھوڑی دیر بعد دیا جلایا گیا ایک بار دیا جلا دے جب دیا جلایا گیا تو جتنے دور بیٹھے سن وہ بھی نیڑے آ گئے صحابی رسول اٹھے حضرت حبیب ابن مظاہر عرض کرنے لگے لجپال حسین
میری اگر ایک جان ہے اس جان کا نذرانہ تیرے قدموں پہ قربان ہو اور پھر میری لاش کو آگ میں جلا کے خاکستر کر دیا جائے، پھر ان ذروں کو ہوا میں اڑا دیا جائے، پھر اکٹھا کر کے زندہ کیا جائے، پھر میں تیری تحلیز پہ قربان ہوں، یوں 100 بار ہوتا رہے حسین، ہر بار تجھ پہ قربان ہوتا رہے۔ مسلم بن اوسجا صحابی رسول ہیں، یہ اٹھے عرض کیا لجپالا ہمیں مجبور نہ کیا جائے، ہمیں مقبول کیا جائے۔ اللہ اکبر، کیا جواب دیں گے تیرے نانا کو قیامت میں کہ حسین کو کس حال میں چھوڑ کے آ گئے؟ سونا ہمیں قبول کیا جائے۔ اللہ اکبر، اگر 1000 جانے ہوں یکے بعد دیگرے تجھ پہ قربان کرتا رہوں، سونا ہمیں چھٹکارا نہ جائے، ہمیں اٹھایا نہ جائے۔ اللہ اکبر، کبیرہ قربان جائیں، ایسے وفادار یار، ایسے وفادار اللہ سب کو عطا فرمائے۔ اللہ اکبر، لیکن دولت دیکھی جاتی ہے، لالچ کی جاتی ہے، لیکن قربان جائیں لجپال نبی کے غلاموں، جب تک میرے پاک امام کا ایک مرید بھی زندہ سی، آل رسول کا کوئی بال بھی بیکا نہیں کر سکا۔ جب تک اللہ اکبر کبیرہ یکے بعد دیگرے 10 کی آئی، جب رات آئی نا، 9 رات آئی، اللہ اکبر، جب آدھی رات گزری، یوں سارے قریب تھے، جب آدھی رات گزری توجہ، میرے پاک امام آپ فرمانے لگی، علی اکبر ذرا زینب کو بولا لو، ثانیہ زہرا میرے امام کے خیمہ میں آدھی رات ویلے آئی، میرے پاک امام نے فرمایا زینب میری زینب، اے میری بہنا، یہ میری بیٹی سکینہ سو رہی ہے، اے میری زینب یہ جب بھی سوتی ہے میرے سینے پہ چڑھ کے سوتی ہے، یہ کبھی ماں کے قریب نہیں لیٹی، اے میری زین، کل 10 محرم کا دن آ رکھا گئی، میری زین جا میں اپنی بیٹی نور نظر تیرے حوالے کرتا ہوں، اللہ رسول کے بعد تیری ذمہ داری میں دیتا ہوں، میری بیٹی کا خیال رکھنا۔ اللہ اکبر کبیرہ قربان جائے، جناب زینب نے وہ جناب والا سوئی ہوئی بیٹی لے لی۔ اب 9 محرم کی رات گزری، جب سحری ویلا آیا، میرے پاک امام نے فرمایا علی اکبر جی بابا، فرمایا زدہ میدان کارزار کا جا کے جائزہ تو لے کے آؤ۔ علی اکبر باہر نکلے، اور باہر نکل کے جو ہی دیکھا تو سناٹا چھایا ہوا ہے، یزیدی سارے سوئے ہوئے، سناٹا چھایا ہوا ہے۔ اچانک سے غور سے دیکھا، ایک برقعہ پوش عورت وہ جناب والا میدان میں بیٹھی ہے اور کچھ صفائیاں کر رہی ہے۔ علی اکبر کہنے لگے اب برقعہ پوش تو کون ہے؟ جواب کوئی نہیں آیا۔ دوسری بار پھر پوچھا تو کون ہے؟ وہ مئو سے پیار کرنے والو، اے ماما ٹھنڈیاں چھاوایوں دیانے۔ علی اکبر نے تیسری بار پوچھا، جب کوئی جواب نہیں آیا، جب پلٹ کے آئے بابا حسین سناٹا چھایا ہے، کوئی میدان بالکل صاف ہے۔ لیکن بابا ایک بڑا عجیب منظر تکیا، فرمایا بیٹا بول کیا عجیب منظر ہے؟ عرض کرنے لگے بابا ایک برقع پوش عورت، میں نے اسے بلایا، وہ میدان صاف کر رہی ہے لیکن وہ بولی نہیں، میرے پاک امام کی آنکھوں سے آنسو آئے، فرمایا علی اکبر جیویں تو اپنی ماں دا پیارا ہے، ایویں میں حسین بھی اپنی زہرا دا پیارا۔ اے علی اکبر، او برقع پوش کوئی اور نہیں، وہ مستور کوئی اور نہیں، اے میری امی زہرا، میرے بیٹے نے گرنا ہے، اسے کنکر نہ چبھ جا۔ قربان جائے لجپال نبی کے غلام ہو، جس کا نام لے، جن کا نام جب کر لوگ ولی بنتے ہیں، یہ ان کی بات سنا رہا ہوں۔ مت عالم تخیلات میں یہ سوچو کہ وہ کیسے آئیں، یار ایسی باتیں ماننے والے نہیں کرتے، منکر کرتے ہیں۔ اگر شہنشاہ بغداد 11 جگہ تا افطاری کر سکتے ہیں،
غوث اعظم 11 جگہ تے جا کے افطاری کر سکدے ہیں تے چلیا جنہ دا پتر اتنا کمار رکھدا ہے انہاں دی امی کوئی کمی لیکن ماما ماما ہوندیاں ماں سے پیار کرنے والو اللہ اکبر کبیرہ قربان لجپال نبی کے غلامو توجہ باتیں پڑی لیکن میں بہت کچھ چھوڑ کے آگے بڑھنا چاہتا ہوں دس کی صبح ہوئی سہری ویلا آیا میرے پاک امام علی مقام نے فرمایا علی اکبر جی بابا فرمایا بیٹا سہری ویلا ہے جا کے آج فجر کی اذان دے دے آج آخری اذان تو دے دے آخری نماز حسین پڑھا جائے اللہ اکبر میرے پاک علی اکبر باہر نکلے آج لوگ مکہ میں اذان ہوتی ہے ایسی روم میں کھڑے ہو کے اذان دیتے ہیں مدینہ طیبہ میں ایسی لگا ہوا ہے اذان دیتے ہیں لوگ مسجدوں میں اذان دیتے ہیں پنکھوں کی ہواؤں ایسی روم میں لیکن وا شبیہ مصطفیٰ تیری اذان تو قربان جب ریت کے ٹیلے پہ چڑھ کے سید زادے لے اپنی جناب والا انگلیاں کانوں میں دی لبہائے مقدسہ نانا کا چہرہ لے کے لبوں کو کھول کے کہتے ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر آن جائیں وہ آواز کہاں وہ سید زادے کی صدا کہو اذان جب ہو رہی تھی کربلا کا ذرہ ذرہ یہ پکار رہا ہوا ہوگا کہ عظمت آل نبی بھول نہ جانا لوگو عظمت آل اللہ اکبر کبیرہ میرے پاک امام پہ جانے نظرانے جناب والا پیش ہونے لگے جناب ابو بکر بن علی قربان جناب عمر بن علی قربان جناب عثمان بن علی قربان جناب عباس بن علی قربان جناب عبداللہ بن علی قربان اللہ اکبر یہ حسین کے سارے بھائی ہیں او یارو صرف اتنی گل سید نو دس جاؤ اگر کوئی پارٹی دا مخالف آ جائے تے اپنے بچیاں دا نا نون لیگ آلے زرداری نہیں رکھ دے تے پی پی آلے نواز شریف نہیں رکھ دے تے نون آلے عمران خان نہیں رکھ دے ایک سیاست کا جھگڑا ہو اپنے بچوں کا مخالف نام نہیں رکھتا جناب علی نے اپنے بچوں کے نام نبی کے یاروں کے نام کر رکھ کے بتا دیا او لوگو جنہ ساڑی عظمتا دیا کلہ تساں تک پچائیاں نے او کوئی اور نہیں او ساڑے یار نے کہ جنہ اے پیغام تساں تک پچایا ہے کہ عظمت آس محبت نہ کہہ دیو عظمت عظمت خیبر کو جھنڈا کسے ملا ہے محبت نہ ذرا سوچ کے سمجھ کے خیبر کو جھنڈا کسے ملا جناب حیدر کرار کی آواز اونچی ہونی چاہیے یار محبت نال علی کا ذکر ڈر کے کیوں شیر کا ذکر شیران کریدا ہے ہیں جی اللہ اکبر کبیرہ خیبر کا جھنڈا کسے ملا جناب علی نے تو نہیں فرمایا جناب حیدر کرار نے تو نہیں فرمایا کہ مجھے یہ جھنڈا ملا کسی جناب والا اور نے تو نہیں بنایا حضرت سیدنا ابو ہریرہ اس روایت کے راوی فرمایا کہ میں دسنا جناب حیدر کرار نو جھنڈا لبا اے جی بادشاہ اے انہاں دیاں قربانیاں جنہاں ساڈے تک عظمت اہل بیت پہنچائی ہے لوگ میں اگے پیچھے ہو جانا ہے حقیقت تو جناب والا روگردانی نہ کیا کر مل کے محبت نال اے اہل بیت دی عظمت صحابہ دسیے تے تاں تے پہنچیے محبت نال ایک واری عظمت آ جناب والا جب سارے قربان ہو گئے میرے پاک امام لاشوں میں گئے اب ذرا توجہ سے مجھے تاپ کی آواز نہیں چاہیے بس توجہ چاہیے اللہ اکبر کبیرہ قربان جائے میرے پاک امام جب لاشوں کے درمیان میں گئے نظر یمین و شمال میرے پاک امام علی مقام نے سانتائیں بھی دیکھا میرے پاک امام نے بائیں بھی دیکھا جب سارے مرید قربان ہو گئے اللہ اکبر کبیرہ قربان جائے میرے پاک امام جب آگے پیچھے دیکھ رہے تھے لاشوں کو جناب والا دیکھ رہے تھے اتنے میں جناب عباس بھی آئے
جناب اکبر بھی آئے، عرض کرتے ہیں بابا میری واری آ گئی، میرے پاک امام، میرے پاک امام نے فرمایا اپنے بیٹوں سے پیار کرنے والوں ذرا توجہ دل سے ہاتھ رکھ کے، میرے پاک امام نے فرمایا تو نہیں جانا، ابھی تیرا بابا زندہ ہے بیٹا، تو نہیں میں جاؤں گا۔ جناب علی اکبر کہتے عرض کرتے ہیں سونا لجپال اسے بیٹے باپ کا سہارا ہوتے ہیں، اس گھڑی میں 18 سال کا جوان، اللہ اکبر کبیرہ قربان جائے میں سہارا بننا چاہتا ہوں، اللہ اکبر کبیرہ قربان جائے۔ میرے پاک نبی کے غلاموں جب یکے بعد دیگرے دیتے جاتے گئے، لیکن ایک بات یاد رکھنا، جب جتنی لاشیں اٹھا کے لاتے رہے، جتنی لاشیں اٹھا کے لاتے رہے، میرے پاک امام خیمہ میں آتے اور خیمہ میں آ کے فرماتے میرے علی اصغر کو لاؤ، علی اصغر کو سینے سے لگاتے اور پیار کر کے جب تسلی ہو جاتی پھر پلٹ کے جاتے، پھر دوسری لاش اٹھا کے لاتے، ہر بار اس خیمہ میں آ کے جناب علی اصغر کو سینے سے لگاتے۔ اب کی بار جب میرا امام جب پلٹ کے خیمہ میں آئے، جناب علی اصغر کو سینے سے لگایا، جناب سکینہ جس کو جناب والا کبھی بھی بات نہیں ٹالی گئی، جناب سکینہ عرض کرتی ہے بابا پیاس تو مجھے بھی ہے لیکن پانی میں نہیں منگتی، علی اصغر کے لیے یہ میری باجی سورا کا بڑا پیارا ہے، یہ میرا بھی چین ہے، اس کا تڑپنا مجھے برداشت نہیں، میرے بابا پانی علی اصغر کے لیے۔ میرے پاک امام چپ ہو گئے، جناب زینب بول اٹھی کہنے لگی حسین لڑائی ہم سے ہے، تم لے کے تو جاؤ یزیدی، یہ نہ کہیں کہ ہمیں خبر نہیں تھی، اتمام حجت کے لیے جاؤ نہ۔ اللہ اکبر، میں اس یہاں پہ اپنے امام کو منگتا نہیں بنانا چاہتا کہ میرا پاک امام منگنے کے لیے گیا نہیں، اتمام حجت کے لیے، تاکہ یزیدی کل مکر نہ جائے کہ ہمیں تو علی اصغر کا پتہ نہیں، 6 مہینے کا علی اصغر سینے سے لگایا، اور حال ہی حال میں باتیں ہو رہی ہیں، مالکہ میں تیری مشیت جانتا ہوں، تیری تقدیر یہی کہتی ہے کہ حسین جڑے آپ جا سکتے وہ خود جا کے قربان ہو، جڑے آپ نہیں جا سکتے انہوں سینے نال لا کے قربان کر۔ یا اللہ تیری مشیت میں جانتا ہوں، لیکن جے تو راضی حسین میں راضی قربان جائیں، میں کیسے دردناک منظر بتاؤں، میرے پاک امام نے علی اصغر کو سینے سے لگایا، دبے پاؤں سے نکلنے لگے، جس طرح لوگ قرآن سینے سے لگاتے ہیں، علی اصغر نے اپنے نور نظر کو لگایا۔ اللہ اکبر، میدان کارزار میں آئے اور میرے پاک امام نے ایک ہاتھ نیچے رکھا، ایک ہاتھ جناب علی اصغر کی گردن پہ رکھا، اور چہرہ جب یزیدیوں کی طرف کیا، فرمایا دیکھو حسین کا بیٹا یہ 6 مہینے کا پیاسا ہے، کہیں انکار نہ کر دینا یہ بھی پیاسا ہے۔ اللہ اکبر، یزیدیوں میں سناٹا چھا گیا، کیونکہ علی اصغر کے چہرے سے نور نکلا، ایسا لگ رہا تھا جیسے قرآن کھل کے سامنے۔ اللہ اکبر کبیرہ قربان جائیں، میرے پاک نبی کے غلاموں، جناب علی اصغر 6 مہینے کی تڑپتی ہوئی جب جناب والا نورانی چہرے پہ نظر پڑی، شاید یزیدی تھم جاتے، شاید یزیدی جناب والا رک جاتے، لیکن ہرمل ہی اٹھا، اس نے جناب والا اس سے پہلے کہ کوئی اور بات کہے، اس نے کہا جلدی سے مجھے تیز دھاری والا تیر دو، بنڈور میں بیٹھنے والوں
سید ایک بات کہنا چاہتا ہے، ایک تیر ہوتا ہے عرب کا، یہ جناب والا قانون تھا، انسانوں کے لیے تیر اور ہوتے، جانور شکار کے لیے تیر اور ہوتے، انسانوں کے لیے ذرا نرم تیر ہوتے، جانوروں کی چمڑی سخت ہوتی ہے، اس لیے ذرا سخت تیر تیز داری دار۔ اور ملکہ نے لگاؤ لوگوں، تین نشانوں والا جس میں تیر نشان تیر کے بلے، ذرا وہ اٹھا کے دو جس سے جانور مارے جاتے، ذرا جس سے جانور مارے جاتے ہیں وہ اٹھا کے دو۔ تگڑی کمان ہاتھ میں لی، تیر کو کمان میں رکھا، نشانہ جناب علی اصغر کے حلق پہ لگایا، ابھی تیر نہیں چلا، میرے پاک امام نے گلے کو سامنے کیا۔ اللہ اکبر کبیرہ قربان جائے، ایک ظلم کا تیر چلا، علی اصغر کے حلق سے پار ہو کے میرے امام کے بازو میں پیوست ہو گیا۔ او بچوں والے ہو، ہم تو سوئی لگ جائے بچے میں تو ڈاکٹر کو برا کہتے ہیں، ہم سوئی برداشت نہیں کرتے۔ وا حسین تیرے صبر نو سلام، والی اصغر تیرے گھرانے کو سلام۔ علی کا گھر بھی کیا گھر ہے کہ جس کے گھر کا ہر بچہ جسے دیکھو وہی شیر خدا معلوم ہوتا ہے۔ میرے پاک امام نے، اللہ اکبر، منظر دیکھو، منظر ادھر تیر پہ بست ہے، اور جو ہی امام عالی مقام 56 سال عمر ہے، دیکھا نا، جو ہی نکالا کھینچ کے، واہ صبر حسین تیری صبر پہ قربان جا، جو ہی نکالا نہ تیر آئے، وویلا نہیں کیا، لٹے گئے پٹے گئے نہیں کہا، اللہ اکبر، تیر نکالا، صرف اتنی نگاہ پڑی کہ یہ تیر انسانوں کا تو نہیں، یہ تیر تو جانوروں پہ چلنے والا ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ قربان جائے۔ لیکن علی اصغر نے کتابوں میں یہ بات کوئی نہیں لکھی، ایک میرا دل کہتا علی اصغر نے کہا ہوگا، ابا حسین رب سے پوچھنا علی اصغر کی قربانی قبول کی ہے یا نہیں۔ اللہ اکبر کبیرہ قربان جائے۔ لجپال نبی کے غلاموں کتابوں میں لکھا ہے کہ ایک آنکھ ٹھہر گئی، نظر ٹھہر گئی، آنکھیں ابھی بند نہیں ہوئی، میرے پاک امام نے جو ہی تیر کھینچا، چلو میں پانی جناب والا، خون کا فوارہ جاری ہوا، چلو میں لے کے آسمان کی طرف پھینکنے لگے، آواز آئی، حسین قیامت تک بارش نہیں ہوگی، زمین پہ پھینکنے لگے، آواز آئی، نانا کدے سبزہ نہیں اگاوگی، خود ہی اپنے چہرے پہ مل لیا، اپنی داڑھی مبارک پہ مل لیا۔ قربان جائیں لجپال نبی کا، میں سکہ کی بات نہیں کر رہا، تاریخ کی روایات ہوتی ہیں، ذرا توجہ، اب ذرا دل پہ ہاتھ رکھ کے سن لو، میرے پاک امام نے ادھر علی اصغر کو دیکھا، جو ہی نگاہیں ابھی کھلی تھی، میرے پاک امام نے فرمایا، اے میرے بیٹے ذرا رک جانا، تیری ماں انتظار کر رہی ہوگی، ابھی جام نہیں پینا، ابھی سکینہ تیری منتظر ہے۔ اللہ اکبر، ادھر تیر کھینچ رہے ہیں، زبان حال سے کہہ رہے ہیں، جا وے حرملا ظالما، جا وے حرملا ظالما، کیا تیر ماری آئی صغیر تائی، میرے پاک امام تیر کھینچ رہے ہیں۔ ادھر جو ہی خیموں کے پاس پہنچے،
جناب سکینہ خیموں سے نکل کے باہر آ گئی اور دل ہی دل میں کہہ رہی ہے کبھی جناب زینب پھپھو کا چہرہ کبھی بابا کی آمد کبھی پھپھو کا چہرہ خود بھی پیاسے نہ ڈالیں لیکن جناب سکینہ پہ ہونٹوں پہ مسکراہٹ ہے عرض کرتی ہے پھپھی میرا یسگر رو رہا تھا اب روتا نہیں شاید پانی مل گیا ہے میرا یسگر سو چکا ہے اللہ اکبر کبیرہ شالہ مرنے نویر کی سیدے تے نہ ہون نمانیا بینا جنا بینا دے ویر نہ کوئی او نہ دنیا تو کی لینا میرے پاک امام قریب پہنچے جناب سکینہ آگے بڑھ کے بابا میرے علی اصغر کو پانی مل گیا کہ نہیں میرے پاک امام کوئی نہیں بولے دوبارہ پھر بچی کہتی ہے بابا پانی اصغر کو ملیا یا نہیں کوئی جواب نہیں آیا پھر تیسری بار پوچھا علی اصغر کو پانی ملا ہے کہ نہیں ملا کوئی جواب نہیں آیا اللہ اکبر جناب سکینہ جناب پھپھو کے پاس جاتی ہے اور عرض کرتی ہیں پھپھو جی اکے ابا آگے تو ایک بات پہ پانچ پانچ جواب دیا کر دے میری بات کا پانچ جواب دیا کر دے آج پہلی بار ہی بولتے نہیں آج دوسری بار ہی بولتے نہیں بابا بھی کوئی نہیں بولتے اصغر بھی کوئی نہیں بولتا اللہ اکبر میرے پاک علی ایک مقام لے سیدہ زینب کی جھولی میں جناب علی اصغر کو رکھا جناب زینب کے پاس سکینہ پہنچی کہنے لگی پھپھو مجھے دے دو پہلے تڑپتا تھا پہلے تڑپتا تھا اب سو گیا ہے میں اپنے جناب والا محبت اتار لوں پیے کو سینے سے لگا لوں پانی ملا ہے کہ نہیں ملا جناب زینب نے فرمایا بیٹی تیرے پیے کو کربلا دا پانی چنگا نہیں لگا نانے کولوں کو سر دا پانی پیر ٹر گیا توجہ میں قربانیاں پیش کرتا لیکن چونکہ وقت بھی مکمل ہو چکا ہے لیکن جب یہ سارے قربان ہوئے نا تو کربلا کی زمین بھی پکار اٹھی ہن ذرا نا محبت نال ہن محبت دا ایک پیغام دینا ہے پیغام اللہ اکبر ساری کربلا دی زمین تے ذرے بھی اللہ اکبر پکار اٹھے کہ اسلام نو رنگ لایا اسلام دے پیرانے ہن ذرا محبت نال میں بولن دی دعوت دے رہا حسینی نو دعوت دے رہا کیونکہ میں پہلے کہہ چکا ہوں ہم صحابہ کے بھی غلام ہیں اہل بیت کے بھی غلام ہیں نبی کے غلام ہیں ساری انبیاء کی نبوت کو اولیاء کے بھی غلام بن کے چمکے ہیں ان محبت نظر آئی اسلام نو رنگ لایا اسلام دے پیرانے اسلام نو رنگ لایا اسلام نہیں بولے نا تو دکھو سی اسلام نو رنگ لایا اسلام دے پیرا نبی کی آل کی بات ہو رہی ہے ذرا محبت سے چلا جا جدھر مرضی چلتا جاتا ہے پھر جماعت علی شاہ بھی تجھے نظر آئیں گے پنڈی میں جناب تاجدار گولڑا تجھے نظر آئیں گے بغداد میں شہنشاہ بغداد تمہیں نظر آئیں گے انڈیا کے اندر خواجہ معین الدین چشتی نظر آئیں گے لاہور ہوا قلب البلاد وہ سارے شہراں دا جڑا دل لے اتھے بھی علی حجویری لیٹیا ہویا ہے اسلام نو رنگ لایا اسلام دے پیرا
دعوت اس نو ہے جڑا محبت رکھن والا ہے، اگر مل کے حاضری کربلا وچ لا دیو تے انہاں سارے دی بارگاہ وچ لا دیو تے ذرا محبت دا پیغام نہ جاسی، ایک محبت دا جناب والا ایک لینا اندر اٹھ سی، ایک اندروں بندہ بول سکدا ہے اسلام ہے نو رنگ لایا، اسلام اچھا ہوں ایک وعدہ کر سا، اے ہن اپے دیر کرن لگے ہو، ویسے دا ٹائم کم ختم ہو گیا، دیر اپے کرن لگے ہو، وعدہ لیکن وعدہ چنگا نا مردہ والا وعدہ، او بندہ ہاتھ چاہ جیا اسلام دے پیروں نو سلام کرنا ہے، ہن چاہے بابا اورن چاہے مریض ہیں اللہ شفا دے انہاں دے صدقے نال، ذرا محبت نال مل کے اسلام نو رنگ لایا، اسلام دے پیرا نے اسلام او پیچھے تک سارے حضرات اسلام نو رنگ لایا، زینب دیا ویرا دین وسا چھڈیا، زینب دیا ویرا جناب زہرا پاک کی بیٹی علی پاک کی بیٹی نو بھی سلام پیش کرو، اے دین وسا چھڈیا اسلام نو رنگ لایا، اسلام دبیرانے حسین زندہ باد، حسین زندہ باد ہتھاں اچا کے حسین زندہ باد، حسین زندہ باد، حسین زندہ باد، سلام یا حسین، سلام یا حسین، سلام یا حسین، سلام جھلاتے رہے، جن کو کندھوں پہ آقا بٹھاتے رہے، جن پہ خنجر وہ ظالم چلاتے رہے، اللہ اکبر حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام، سلام یا حسین، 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 حسینیت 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 حسینیت۔